बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो का टॉपिक है प्राइड एंड प्रेजुडाइज। ये एक नावल है जो जेन ऑस्टन ने लिखा है। ये नावल आपने लाजमी पढ़ा होगा और इस नावल की जो मेजर और माइनर थीम्स हैं जिनका एग्ज़ाम में 30 मार्क्स का क्वेश्चन आ जाता है या फिर 5 मार्क्स का नोट आ जाता है या 8 मार्क्स का नोट आ जाता है, आज की इस वीडियो में हमने इसको डिस्कस करना है ताकि ये सवाल हम ईज़िली सॉल्व कर सकें। पर आज के इस टॉपिक की तरफ जाने से पहले मैं यूट्यूब पे आपको अपना चैनल दिखाना चाहती हूँ। बीएस इंग्लिश लिटरेचर नोट्स यूट्यूब पे मेरा चैनल है जिस पे लिटरेचर और लिंग्विस्टिक्स के बहुत सारे टॉपिक ऑलरेडी अपलोडेड हैं। अच्छी बात यह है कि हर वीडियो के नोट्स आपको उस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से मिल जाएंगे। कोई भी वीडियो जब आप सुन लेते हैं तो उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स को ओपन किया करें। उसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर आपको नोट्स पीडीएफ का लिंक मिल जाएगा या फिर आप मेरी वेबसाइट www.bseln.com से भी हासिल कर सकते हैं। जो पहली थीम है मेरे पास मौजूद है जो कि प्राइड एंड प्रेजुडाइज में बहुत ज़्यादा ऑब्वियस है, वो है लव। प्राइड एंड प्रेजुडाइज जो नावल है वो मेन कैरेक्टर्स एंड मैरिजेस के इर्द गिर्द घूमता है। हमारे मेन कैरेक्टर डार्सी एंड एलिजाबेथ की जो कोर्टशिप है उसकी जो मेजर थीम है वो एक लव है और पावरफुल लव रिलेशन दिखाया गया है। और ये दिखाया गया है कि सोशल नॉर्म्स और सोशल ऑब्स्टेकल जो कि उस टाइम 19वीं सेंचुरी के लोगों के आगे मौजूद थे उनको किस तरीके से उन्होंने ओवरकम किया। जब भी आप थीम ऑफ लव पे लिखेंगे तो मेजर आपको जो क्वेश्चन सॉल्व होगा वो डार्सी और एलिजाबेथ के बारे में होगा। डार्सी का कैरेक्टर बता सकते हैं, एलिजाबेथ का और इनके जितने भी सीन्स मौजूद हैं नॉवल के अंदर आप उनको बता सकते हैं, क्योंकि इनकी जो कोर्टशिप है, जो इनका रिलेशनशिप है, सिर्फ वही एक प्योर लव को इंडिकेट करता है। उसके अंदर आप ओरिजिनल टेक्स्ट या ओरिजिनल कोटेशंस भी ऐड किया करें। और ये जो कोटेशन है कि इट इज़ अ ट्रुथ यूनिवर्सली एक्नॉलेज दैट अ सिंगल मैन इन अ पोजेशन ऑफ गुड फॉर्चून मस्ट बी इन अ वांट ऑफ वाइफ, ये एक बहुत ही फेमस कोटेशन है। आप इसको बहुत जगह पे इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद जो सेकंड मेजर थीम है वो प्राइड और प्रेजुडाइज की है। प्राइड का मतलब होता है गरूर करना और प्रेजुडाइज का मतलब होता है किसी के बारे में अंदाज़ा या तुक्का या जजमेंट पास कर देना बगैर उसको जाने। एलिजाबेथ जो है वो प्राइड शो करती है और जो डार्सी है वो प्रेजुडाइज शो करता है। और ये बात पूरे नावल के अंदर आपको नज़र आती है इनके कैरेक्टर के अंदर, और आखिर में रेजोल्यूशन भी नज़र आती है। एलिजाबेथ जो है उसके अंदर प्राइड मौजूद होता है और डार्सी के अंदर प्रेजुडाइज मौजूद होता है, जिसकी वजह से पूरे नावल के अंदर मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट्स होती हैं और आखिर में उनके रेजोल्यूशन होते हैं। जेन ऑस्टन को इसको कुछ इस तरीके से कोट करती हैं एलिजाबेथ के थ्रू कि आई कुड ईजिली फॉरगिव हिज प्राइड। अब ये डार्सी के बारे में एलिजाबेथ कह रही है, इफ़ ही हैड नॉट मॉर्टिफाइड माई, अगर मेरे गरूर को उसने ना कुचला होता तो मैं भी उसके गरूर को ना कुचलती। जो थर्ड थीम है वो थीम ऑफ रेपुटेशन है। 19वीं सेंचुरी रेपुटेशन की थीम थी। इस टाइम पीरियड में स्पेशली वुमेन की रेपुटेशन जो थी वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी कि वो सोसाइटी में एक सर्टेन तरीके का ड्रेस, सर्टेन तरीके का कोड ऑफ लाइफ गुजारती थी ताकि वो अपनी इज्जत को महफूज रख सके। जैसे कि लिडिया जब भागती है वेकम के साथ तो वो अपनी फैमिली की रेपुटेशन भी बर्बाद करती है और अपनी भी। और जेन ऑस्टन इसको कुछ इस तरह कहती है कि शी हैज़ नो मनी, नो कनेक्शन, नथिंग दैट कैन टेम्प्ट हिम टू। अब किसको टेम्प्ट कर रहा है? वेकम को। एंड शी इज़ लॉस्ट फॉर एवर। अब यहाँ पे शी इज़ लॉस्ट फॉर एवर क्यों? क्योंकि उसने हर चीज़ खो दी, ना पैसा, ना कनेक्शन, ना ही उसका कोई रिलेशन बचा लिडिया का। क्यों? क्योंकि उसकी रेपुटेशन जो है वो र्यून हो चुकी है। जो मेजर एक और थीम मौजूद है नेक्स्ट मेरे पास मौजूद है वो है मैरिज की। लेकिन मैरिज से पहले एक और थीम है और थीम ऑफ फैमिली है। फैमिली एक सेंट्रल स्टोरी दिखाई गई है क्योंकि आपको डार्सी की जो फैमिली है उसकी सिस्टर नज़र आएगी, फिर लेडी कैथरीन की फैमिली आपको नज़र आएगी, हमारे पास एलिजाबेथ की फैमिली है, कॉलिंस की फैमिली नज़र आएगी आपको, और बेनेट लोगों की फैमिली नज़र आएगी। तो मुख्तलिफ लोग अपनी अपनी फैमिलीज़ के साथ नज़र आएंगे क्योंकि ये फैमिली नॉवल है और इसको आप इस तरह रख सकते हैं कि फैमिली एक सेंट्रल थीम है, सेंट्रल स्टोरी को कन्वे करने के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और बेनेट फैमिली और जो इसके साथ एलिजाबेथ की और डार्सी की फैमिली है उनका लिंक भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और उनकी क्लास का डिफरेंस भी इंपॉर्टेंट है। जो नेक्स्ट थीम है वो मैरिज की है। जेन ऑस्टन पॉइंट आउट करती हैं 5 डिफरेंट काइंड ऑफ मैरिजेस, हाउ मैन मैरी डिफरेंट काइंड ऑफ वुमेन्स एंड हाउ देयर मैरिज अफेक्ट देयर होल लाइफ। अब शार्लेट की जो मिस्टर कॉलिंस के साथ शादी होती है वो सोसाइटी के प्रेशर की वजह से होती है। एलिजाबेथ और डार्सी की जो होती है वो ड्यू टू लव होती है। बिंगले की और जो
جین کی ہوتی ہے وہ ڈیو اٹریکشن ہوتی ہے. بینٹ کی, مسٹر اور مسز بینٹ کی جو ہوتی ہے وہ ایک کمپرومائز کی میرج ہوتی ہے. سیم یہاں پہ آپ کو ڈفرنٹ کائنڈ آف میرجز نظر آئیں گی ڈفرنٹ سوشل پریشر کی وجہ سے. صرف جین آسٹن جو پسند کرتی ہے وہ ڈارسی اور الزبتھ کی چیزوں کو پسند کرتی ہے, اور وہ اس کو اس طرح ڈپکٹ کرتی ہے کہ ہیپینس ان اے میرج از انٹائرلی اے میٹر آف چانس. یعنی کہ جین آسٹن کہتی ہے کہ آپ شادی کرنے کے بعد خوش رہیں یا آپ کی میرج خوشی والی میرج ہو, یہ آپ کی لک ہے یا آپ کو ایک گولڈن چانس ملتا ہے اگر ایسا ہو جائے آپ کی لائف کے اندر. تو جو نیکسٹ میرے پاس تھیم موجود ہے وہ کلاس کی ہے. آپ کو جب ڈفرینٹ فیملیز نظر آتی ہیں تو ان کی ڈفرینٹ کلاس نظر آتی ہے سوسائٹی کے اندر, اور یہ ناول جو ہے کرٹیسائز کرتا ہے سوسائٹی کو. کیونکہ وہ کلاس پہ بہت زیادہ فوکس کرتی ہے کہ ڈارسی کا جو پریجوڈائز ہوتا ہے الزبتھ کے لیے وہ ہوتا ہی اس کی کلاس کی وجہ سے ہے کہ یہ ایک مڈل کلاس فیملی سے ہے تو اس کی سوچ بالکل ویسی ہی ہوگی. اور ڈفرینٹ جگہ پہ جین کی جو شادی بنگلے سے رکواتا ہے ڈارسی وہ بھی کلاس ڈفرینس کی وجہ سے ہوتی ہے. کالنز جو ہے وہ شارلٹ جو ہے وہ کالن سے اس لیے شادی کرتی ہے کیونکہ وہ اپنی کلاس کو اپنے فیوچر کو سیو کرنا چاہتی ہے, بہتر کرنا چاہتی ہے. پھر لیڈی کیتھرین ڈی بو جو ہے ان کا بیہیویئر جو ہے اور جو ٹریٹمنٹ ہے الزبتھ کے ساتھ اور ان کی فیملی کے ساتھ جو کہ ایک مس ٹریٹمنٹ ہے یا ایک پرابلمٹک ٹریٹمنٹ ہے, وہ اسی وجہ سے کیونکہ ان کی کلاس اچھی ہے اور جو الزبتھ ہے اس کی کلاس کوئی میٹر نہیں کرتی. نیکسٹ اس کے اندر آپ ایک ناول کا ٹیکسٹ بھی ڈال سکتے ہیں. الزبتھ جو ہے وہ لیڈی کیتھرین کو کہتی ہے پیانو کے بارے میں کہ اف آئی ہیڈ ایور لرنڈ, یعنی کہ میں نے کبھی بھی سیکھا ہوتا آئی شوڈ ہیو بین اے گریٹ پروفیشن, کیونکہ کے اندر نیچرل ٹیلنٹ ہوتا ہے پیانو کے لیے. اور وہ لیڈی کیتھرین کو بھی یہی کہتی ہے کہ اگر میں بنا سیکھے اتنا اچھا بجا سکتی ہوں, جو مناسب بجا سکتی ہوں, تو سیکھ کے میں بہت اچھا ہی بجا سکتی ہوں. جین آسٹن انڈیویجویلٹی کو بہت زیادہ فوکس کرتی ہیں. تمام کریکٹر کو چاہے وہ الزبتھ کا ہو, ڈارسی کا ہو, جین کا ہو, ان کی اپنی ٹریڈس دکھاتی ہیں. اور سب سے زیادہ پسند الزبتھ کو کرتی ہیں کیونکہ اس کا اوپینین, اس کی انڈیپینڈنسی اور اس کا ووکل ہونا ان کو بہت زیادہ پسند ہے. تو یہ ساری چیزیں وہ انڈیویجولی دکھاتی ہیں. اور الزبتھ اپنے بارے میں بھی یہ کہتی ہوئی نظر آتی ہے جو کہ جین آسٹن کو ڈپکٹ کرتی ہے. وہ کہتی ہے کہ دیر از اے اسٹبرنیس اباؤٹ می, مجھ میں ایک ڈھیٹ پنا ہے دیٹ نیور کین بیئر ٹو بی فرائٹنڈ ایٹ دا ول آف ادر, جو دوسروں سے ان کی مرضی کے لیے, ان کی خواہش کے لیے نہیں ڈر سکتا. سوشل اسٹیٹس اور موبلٹی یہ بھی ایک امپورٹنٹ تھیم ہے اور ایگزام میں پوچھی جاتی ہے. ناول کے اندر جیسے کہ ڈفرینٹ کائنڈ آف ویلیوز دکھائی گئی ہیں, پرسنل اچیومنٹس دکھائی گئی ہیں, اسی طرح لمیٹیشن بھی دکھائی ہے, دوسروں کی کلاس کی بھی لمیٹیشن دکھائی ہے کہ اسپیسیفک کریکٹر جو ہے وہ اسپیسیفک حد تک چیزیں کر سکتا ہے, اس کی اسپیسیفک لمٹ ہے. اور کس کو جینٹل مین کنسیڈر کیا جاتا ہے, کس کو جینٹل مین کنسیڈر نہیں کیا جاتا, کس کو ایسا انسان کنسیڈر کیا جاتا ہے کہ ہم اس کو اپنا فیملی ممبر یا اس کو اپنی بیٹی دے سکتے ہیں اور کس کو نہیں دے سکتے. تو یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ کوئی کس طرح ٹریول کر رہا ہے. کسی کے پاس ٹریول کرنے کے لیے کار ہے, کسی کے پاس نہیں ہے, کسی کے پاس ہارس ہے, اور پھر اس کا سوشل اسٹیٹس کیا ہے. اس میں آپ یہ ناول کی کوٹ ڈال سکتے ہیں کہ ہی از اے جینٹل مین, آئی ایم اے جینٹل مین ڈاٹر, سو فار وی آر ایکول. یعنی کہ آپ بھی ایک جینٹل مین ہیں, میں بھی ایک جینٹل مین ہوں, تو ہم ایکول ہیں. کیوں؟ کیونکہ وہ ایکول اسٹیٹس رکھتے ہیں. اس کے بعد جینڈر بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. پورے ناول کے اندر جینڈر کا کنٹراسٹ رہتا ہے. الزبتھ اینڈ ڈارسی تو تلواروں کی طرح آپس میں ایک دوسرے کے سامنے رہتے ہیں. اور یہ جو پوائنٹ ہے یہ ایک بہت ہی امپورٹنٹ پوائنٹ ہے جس کے اندر ڈفرینٹ کائنڈ آف جینڈرز ڈفرینٹ کائنڈ آف جینڈر کو سمجھنے کی بھی کوشش کر رہے ہیں, میل فیمیل کو سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں. تھرو آؤٹ دا ناول یہ چیزیں چلتی نظر آتی ہیں. اور ڈفرینٹ جو جینڈرز ہیں جیسے میل ہے ان کا اسپیسیفک رول ہے, ان کو اسپیسیفک چیزوں کے بارے میں پتہ ہونا چاہیے. اور فیمیل کو اسپیسیفک, جیسے فیمیل کو پیانو بجانا آنا چاہیے, فیمیل کو ریبنز بنانے آنے چاہیے, اس کو لیسز بنانی آنی چاہیے, اس کو ہیٹس پہننی آنی چاہیے, اس کو اسپیسیفک کائنڈ آف فراکس بنانی آنی چاہیے. سیم گوز فار دا میل, اس کو سورڈ شپ آنی چاہیے, اس کو بزنس آنا چاہیے, اس کو پیسہ کمانا آنا چاہیے. تو جینڈر رول بھی نظر آتا ہے. اس کے علاوہ آپ کو بنگلے کی اور ڈارسی کی فرینڈ شپ نظر آئے گی, اور جین اور الزبتھ کے درمیان میں بھی جو فرینڈ شپ موجود ہے وہ آپ کو نظر آئے گی. ایون کہ الزبتھ اور شارلٹ کی بھی فرینڈ شپ آپ کو نظر آئے گی. اور ڈفرینٹ کائنڈ آف اسمال اینڈ میڈیم فرینڈ شپس آپ کو اس ناول کے اندر نظر آئیں گی. اس کے بعد جو امپورٹنٹ تھیم ہے وہ وینٹی ہے, جو کہ ایگزام میں لاسٹ ٹائم پوچھ لیا گیا تھا اور بچوں کو نہیں پتا تھا. وینٹی کا مطلب ہوتا ہے ٹیکنگ ایکسیسو پرائڈ, یعنی کہ اپنے آپ پر بہت زیادہ غرور کرنا کہ میں تو کوئی بہت ہی اعلیٰ انسان ہوں. یہ ایک نیگیٹو ٹریڈ ہے اور یہ بیڈ ڈیسیجن کی طرف لیڈ کرتا ہے. جیسے کہ مسٹر کالنز کو دکھایا گیا ہے کہ مسٹر کالنز آل دو اتنے اچھے نہیں ہوتے, اتنے امپریسو نہیں ہوتے, لیکن وہ اپنے اندر وینٹی بہت رکھتے ہیں. اس کے علاوہ سیلف نالج اینڈ سیلف ریئلائزیشن جو کہ ڈارسی اور الزبتھ دونوں ہی کے اندر نہیں ہوتی, لیکن اینڈ کے اندر ٹل دس مومنٹ آئی نیور نیو مائی سیلف,
ڈارسی کا اپنا ڈائلاگ ہے آخر کے اندر، وہ بولتا ہے کیونکہ اسے پتہ ہوتا ہے کہ اب اس کو سیلف ریئلائزیشن یا سیلف نالج حاصل ہو چکی ہے۔ امید ہے کہ یہ اور تمام تھیمز آپ کو سمجھ آ گئی ہوں گی۔ جو تھیمز ہیں ان کے سورسز نیچے مینشن کیے گئے ہیں، نوٹس آپ کو میری ویب سائٹ سے مل جائیں گے۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آتی ہے تو چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اگلی ویڈیوز کے لیے ٹیک کیئر، نیکسٹ ویڈیو، اللہ حافظ۔